बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 27 सितंबर 2025 हफ्ते का दिन, और ये दिन भारत पर कहर बनकर बरसा है और पाकिस्तान की फौज की जानिब से एक धमाका खेज कार्रवाई की गई है, जिसमें भारतीय सरमायाकारी को डुबो कर रख दिया गया है। और इसमें कितने भारतीय हलाक हुए हैं, और इस कार्रवाई के हवाले से ISPR ने बाकायदा तौर पर उसकी तस्दीक भी कर दी है, और किस तरह से मकबूजा कश्मीर इस वक्त वहां पर मोदी के खिलाफ ऐलान जंग हो चुका है। मकबूजा कश्मीर में जो कार्रवाइयां हो रही हैं वो बड़ी खतरनाक होती चली जा रही हैं, और वहां पर जो इंडियन मीडिया है वो क्या रिपोर्टिंग कर रहा है, वो तमाम डिटेल्स आपके सामने रखनी है। लेकिन अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज ये है कि पाक फौज लद्दाख में घुस गई है, और ये कोई खबर इंटरनेशनल मीडिया पर भी आ गई है। BBC, अल जजीरा और इंडियन मीडिया की अलग अलग रिपोर्टिंग आपके सामने रखनी है कि जब भारत की जानिब से ऑपरेशन सिंदूर की धमकियां दी जा रही थी कि हम ऑपरेशन सिंदूर 2.0 लॉन्च करने जा रहे हैं, हम मिलिट्री एक्सरसाइजेस कर रहे हैं, हम भारत जो है पाकिस्तान पर हमला करने के लिए तैयार हो चुका है, जब भारतीय मीडिया ये सारा कुछ रिपोर्ट कर रहा था, पाक फौज ने उसी सब के अंदर एक बड़ी कार्रवाई डाल दी है। इस हवाले से मुकम्मल डिटेल्स लद्दाख और मकबूजा कश्मीर के हवाले से लेटेस्ट अपडेट आपके सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त के चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले इस वक्त लद्दाख जो है वो मैदान जंग बना हुआ है। लद्दाख में मोदी के खिलाफ जो ऐलान जंग हुआ है, जरा आपके सामने खबरें रखना चाहता हूं कि वहां पर सूरत हाल किस जानिब जाती हुई दिखाई दे रही है। जनाब, भारत जो है वो पिछले कुछ अरसे से ये तैयारी कर रहा है कि पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया जाए। ऑपरेशन सिंदूर का जो है वो उन्होंने नाकाम ऑपरेशन हुआ और अफेल त्यारे हमने मार गिराए, और भारत आलमी सतह के ऊपर इस वक्त मुकम्मल तौर पर तनहा हो चुका है। और पाकिस्तान ने अमेरिका के अंदर बैठकर, और फिर जिस तरह से हम ने मिनी नेटो बना लिया है, सऊदी अरब के साथ हमारा मुआहदा हुआ है, वहां पर भारत को मिर्चें लगी हुई हैं कि हम तो आलमी सतह पर अकेले हो गए। सऊदी अरब ने उनकी दरख्वास्तों को एंटरटेन करना बंद कर दिया कि भारत ने साइड लाइन पर सऊदी अरब के साथ मुलाकात करना चाहिए। ये रिक्वेस्ट भेजी सऊदी डेलीगेशन को, सऊदी अरब ने उसको एंटरटेन तक नहीं किया। ये है भारत की हैसियत और ये भारत की औकात। अब इस सब के अंदर भारत ये चाहता है, मोदी ये चाहता है कि उसकी अपनी आवाम के अंदर जो जलील वो हो चुका है, जलालत हो गई है, तो वो उसको दिखाने के लिए, पार्लियामेंट में दिखाने के लिए वो पाकिस्तान पर हमले की तैयारियां कर रहे हैं। वो अब की बार ड्रोन और मिसाइल की जंग लड़ना चाहते हैं। वो अब की बार चाह रहा है कि पाकिस्तान के ऊपर ड्रोन्स गिराए जाएं, मिसाइल्स गिराए जाएं, ताकि वो जो है वो दुनिया को दिखा सके कि वो भी एक बहुत ताकतवर तरीन मुल्क है। लेकिन उसके लिए वो हमेशा से फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करता आ रहा है। पहलगाम हमला भी आपने देखा कि उसको बुनियाद बनाकर इन्होंने पाकिस्तान पर अटैक कर दिया। उससे पहले भी भारत हमेशा से फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करता रहा है। बालाकोट में भी इसी तरह की स्ट्राइक्स हुई हैं। अब मैं आपको जो खबर देने जा रहा हूं, खबर बड़ी आम है, बड़े गौर से आपने सुननी है लद्दाख के हवाले से, कि लद्दाख में पाकिस्तान की फौज जो है वो घुस गई है। और ऑपरेशन सिंदूर जो लॉन्च हुआ था, उससे पहले भी इंडिया ने मिलिट्री एक्सरसाइजेस की थी। इनकी बर्री फौज, इनकी जो जमीनी फौज है, एयरफोर्स और नेवल फोर्सेस ने मिलकर एक्सरसाइजेस की थी। अब दोबारा से भारत की जो फोर्सेस हैं, तमाम फोर्सेस मिलकर एक एक्सरसाइजेस करने जा रही हैं। और वहीं पर इनका मीडिया भी कह रहा है कि इंडिया रेडी टू स्ट्राइक पाकिस्तान अगेन। तो ये आप अंदाजा करें, डॉट से डॉट्स कनेक्ट करें कि भारत जो है वो साजिशें तो कर रहा है कि पाकिस्तान के ऊपर अटैक करेगा, लेकिन उससे पहले खबरें सुने भारत की, यानी कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की दोबारा से बुनियादें इन्होंने बनाना शुरू कर दी हैं कि लद्दाख में पाकिस्तान की जो फौज है वो घुस गई है। अल जजीरा की जानिब से जनाब ये रिपोर्ट किया गया है कि ब्लडीएस्ट डे, हाउ जेन जी प्रोटेस्ट वेव हिट्स इंडियाज लद्दाख किलिंग फोर, यानी कि ये आज का दिन का खूनख्वार दिन था कि जिस तरह से लद्दाख में जेन जी है वो अपना प्रोटेस्ट कर रही है। अब आपको मजे की बात बताऊं कि लद्दाख जो है वहां पर पाकिस्तान के साथ इनकी LOC, लाइन ऑफ कंट्रोल मिलता है भारत का, और चाइना के साथ लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल मिलता है। और यहां पर चाइना ने भारत को जो शिकस्त दी, लद्दाख के बहुत सारे इलाकों पर कब्जा कर लिया चाइना ने। आपको पता है कि 2-3 साल यहां पर जंग लड़ी रही थी और चाइना ने भारत की यहां पर मंजी ठोक दी थी। तो ये वही इलाका है लद्दाख का, वहां पर प्रोटेस्ट और जो है वो एहतजाज फूट पड़े हैं। लोग बगावत के लिए सड़कों पर निकल आए हैं, और इंडिया के लिए सबसे खतरनाक तरीन दिन है। प्रोटेस्टर्स अंटिल नाउ पीसफुल हैव बीन डिमांडिंग स्टेटहुड एंड स्पेशल प्रोटेक्शन फॉर द रीजन बॉर्डरिंग चाइना, यानी कि जो प्रोटेस्टर्स हैं वो कह रहे हैं कि हमें अपनी आजाद रियासत हमारी डिक्लेयर की जाए, और हमारे लिए जो चाइना का बॉर्डर है जहां पर एक खत्ता अलग से बना दिया जाए, एक स्टेट अलग से हमें डिक्लेयर कर दी जाए, हम आपके साथ रहने को तैयार नहीं है। तो ये बेसिकली यहां पर बहुत कुछ होता रहा है।
اب آپ کو خبریں لداخ کی سچویشن آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اب کیا وہاں پر چل رہا ہے کہ ایک تو بلڈی اسٹے کہا جا رہا ہے الجزیرہ کی جانب سے. بی بی سی اس پر کیا رپورٹ کر رہا ہے؟ بی بی سی یہ کہتا ہے کہ لداخ کا جو علاقہ ہے لہ وہاں پر بھارت کی جانب سے کرفیو نافذ کر دیا گیا ہے. بھارتی فوج نے کرفیو نافذ کیا ہے. جھڑپیں بہت خطرناک ہو گئی ہیں پولیس اور عوام کے درمیان اور روزانہ کی بنیاد پر وہاں پر ہلاکتیں ہو رہی ہیں اور جو سینکڑوں کی تعداد میں لوگ وہاں پر زخمی ہو رہے ہیں. تو یہ صورتحال وہاں پر آ رہی ہے. اور بی جے پی کا جو آفس ہے مودی کی جو سرکاری پارٹی ہے اس کا جو آفس ہے اس کو بھی لوگوں نے جلا کر راکھ کر دیا ہے. تو اس وقت مودی کی جو حکومت ہے وہ خطرے کے اندر پڑتی چلی جا رہی ہے. مقبوضہ کشمیر پر جنہوں نے آرٹیکل 370 کو انہوں نے اس کا سٹیٹس ختم کیا تھا اس کے خلاف لوگ آواز اٹھانا شروع ہو چکے ہیں. تو یہ جناب مودی کی کل اوقات اور کل حیثیت ہے کہ لداخ کے اندر آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں. اب ہوا یہ کہ جب میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ پاک فوج یہاں پر گھسی ہے کاروائیاں ہوئی ہیں وہ خبریں آپ سن لیں. جو لداخ کے پولیس آفیسر ہیں ڈی جی پی ڈائریکٹر جنرل پولیس ان کی جانب سے ایک پریس کانفرنس کی گئی. اب انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ لداخ سے ہم نے ایک نوجوان سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جو ہے اس کو گرفتار کیا ہے. اب گرفتاری کے بعد انہوں نے کہا کہ جو پی آئی او ہے یعنی کہ پاکستانی انٹیلیجنس آپریٹو جو ہے وہ بیسیکلی وہ شخص تھا وہ پاکستان کے خفیہ اداروں کے ساتھ رابطے میں تھا. وہ پاکستان کی خفیہ ایجنسی کا بندہ ہے پاکستان کی آئی ایس آئی کا بندہ ہے اور یہ لداخ میں مختلف قسم کی پلاننگ کر رہا تھا. یہاں پر ہم نے پروٹیسٹرز جو ہیں وہ اکٹھے کرنے ہیں تو اس وجہ سے ہم نے اس کو گرفتار کیا ہے. اس کی سسپیشس ٹرانزیکشنز کو ہم دیکھ رہے ہیں اس کو فنڈنگ ہو رہی ہے ہم اس کے اوپر تحقیقات کر رہے ہیں. وہی ہمیشہ سے وہی پلے بک دہرائی جا رہی ہے جو بھارت ہمیشہ سے دہراتا ہے کہ پہلگام بھی پاکستان نے کر دیا وہاں پر بھی پاکستان گھس گیا آپ کے علاقوں میں بھی پاکستان کی فوج گھس گئی یا جناب لداخ میں بھی پاکستان کی فوج گھس گئی. یعنی کہ ایک بندہ جو ہے وہ انڈیا کی 10 لاکھ فوجیوں پر بھاری پڑ گئے. اندازہ کریں کہ بھارت کا انٹیلیجنس فیلئر میں ایک لمحے کے لیے مان رہا ہوں کہ پاکستان کی آئی ایس آئی کا بندہ وہاں پر گھس گیا اور وہاں پر کشمیر کے اندر مقبوضہ کشمیر میں آپ نے 10 لاکھ فوجی جو ہے بھرتی کیے ہوئے وہاں پر تعینات کیے ہوئے اور پاکستان کی فوجی کی کل تعداد 6 لاکھ ہے. یعنی کہ جتنے آپ نے وہاں پر بھرتی کیے ہیں اس سے آدھی کی تعداد ہماری کل فوج کی ہے اور ہماری فوج کا یا ہماری آئی ایس آئی کا ایک بندہ آپ کے 10 لاکھ فوجیوں پر آپ کی انٹیلیجنس کے اوپر بھاری اور آپ کی را کی اتنی اوقات ہے اتنی غلیظ قسم کی آپ نے ایجنسی بنائی ہے اس کو اندازہ تک نہیں تھا کہ ہم نے وہاں پر اتنے بڑے پروٹیسٹ جو ہیں وہ کھڑے کر دیا اور پاکستان کی فوج آئی ایس آئی وہاں پر گھس گئی. اندازہ کریں کہ بھارت جو ہے وہ کس قدر خطرناک قسم کی پلاننگ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. یہ سارے کا سارا فالس فلیگ آپریشن ہے جس کو یہ بنیاد بنا کر پاکستان پر دوبارہ آپریشن سندور 2.0 لانچ کرنا چاہتا ہے. اور انڈین میڈیا جو ہے وہ یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ پاکستان کی جو ملٹری ہے جو پاکستان کی فورسز ہیں وہ ایل او سی کے اوپر ہائی الرٹ پر جا چکی ہیں. یعنی کہ پاکستان سیکورٹی فورسز آر آن ہائی الرٹ. انڈین میڈیا اسٹیٹڈ ہے یہ آپ کے سامنے رکھا. لیکن اس سے پہلے جب چائنا کے فارن منسٹر پاکستان آئے اس سے پہلے وہ چائنیز فارن منسٹر پاکستان کے فارن منسٹر ساتھ انہوں نے افغانستان کے فارن منسٹر سے ملاقات کی تو اس وقت انڈین میڈیا نے ایک رپورٹنگ کی کہ جب چائنیز فارن منسٹر نے کہا کہ نیبرہڈ میں جو ڈپلومیسی ہے اس میں پاکستان ہماری پرائورٹی کے اندر ہے پاکستان نمبر 1 پرائورٹی پہ. اس کے بعد انڈین میڈیا نے کہا کہ چائنا اور پاکستان لداخ ہمارے سے قبضے میں لینے جانے جا رہے ہیں اور لداخ کا وہ ایریا جہاں پر انہوں نے ہائی پروفائل ٹروپس کی موومنٹس کی ڈپلوائے کیا ہوا ہے یہاں پر انہوں نے سب سے مضبوط ترین ڈیفنس سسٹم انڈیا نے وہاں پر ڈپلوائے کیا ہوا ہے. یعنی کہ انڈیا تو پہلے ہی سے ایک مہینے سے کم از کم یہ کہہ رہا تھا کہ پاکستان اور چائنا مل کر لداخ ہم سے قبضے میں لینے جا رہے ہیں. تو بالکل ایک مہینے کے بعد وہی انہوں نے پلے بک جو ہے وہ دہرا دی ہے. تو آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھارت ایک بار پھر سے اس کے سر پر جنگی جنون سوار ہے اور پاکستان پر وہ ایک بڑا الزام لگا کر دوبارہ سے حملہ کرنے کی جو ہے وہ تیاری کر رہا ہے. اب جب میں پاکستان کی فوج نے جو ایک بڑی کارروائی کی ہے وہ ذرا آپ وہ بھی خبر سن لیں کہ وہ خبریں بڑی اہم ہیں. اس وقت مقبوضہ کشمیر کی صورتحال میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے اور لداخ کی سچویشن جو آپ کو بتائی ہے. اب کے پی کے میں دہشت گردوں کے خلاف سیکورٹی فورسز نے ایک آپریشن کیا جس میں جو بھارتی دہشت گرد ہیں 17 جو خوارج ہیں ان کو ہلاک کر دیا گیا. اب اس خبر کی تصدیق آئی ایس پی آر کی جانب سے کی گئی اور آئی ایس پی آر کے مطابق کے پی کے علاقے لکی مروت میں ملا نذیر گروپ کے دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاعات پر وہاں پر آپریشن کیا گیا. یہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن تھا اور آپریشن میں پاک فوج اسپیشل سروسز گروپ اور سی ٹی ڈی نے حصہ لیا. آئی ایس پی آر کے مطابق سیکورٹی فورسز نے خوارج کے ٹھکانوں کو مؤثر انداز میں نشانہ بنایا. یعنی کہ یہ بھارتی ٹھکانے تھے جن کو بھارت جو ہے وہ ٹیرر فائننسنگ کر رہا ہے ان کو نشانہ بنایا گیا اور آپریشن میں بھارتی پراکسی یافتہ 17 خوارج جو ہیں ان کو جہنم واصل کر دیا گیا. تو یہ کامیابی کے ساتھ پاکستان کی فوج جو ہے وہ اپنے آپریشن کر رہی ہے اور یہ چلتے رہیں گے اور کیونکہ یہ آپریشن کرنا بہت ضروری ہے کیونکہ جب دہشت گردی کی ناسور ہم جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے تو ہم نے سی پیک کا جو فیز 2 ہے اس کو لانچ کرنا ہے. ہمارے ملک میں سرمایہ کاری آ رہی ہے امریکہ یہاں پر انویسٹمنٹ کرنے جا رہا ہے بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ اور منرلز اینڈ مائنز کے حوالے سے ہماری آئل ریفائنری جو ہے بلوچستان میں لگنی ہے لداخ سعودی عرب یہاں پر
انویسٹمنٹ کرنے جا رہا ہے اور مختلف ممالک جب پاکستان انویسٹمنٹ کریں گے تو اس سے پہلے ہم نے ٹیررزم کو یہاں سے اکھاڑ کر پھینکنا ہے، بھارتی دہشت گردی یہاں سے ختم کریں۔ تو بھارت چاہتا ہے کہ ہمارے ملک میں انسٹیبلٹی رہے، سیکورٹی کی صورتحال خراب ہو تاکہ ہمارے ملک میں سرمایہ کاری نہ آئے اور ہمارے ملک میں بھوک پڑی رہے۔ بھارت کی پلاننگ، اب پاکستان جو ہے وہ آگے سے پڑ گیا اور اب پاکستان جو ہے بھارت کو نہیں چھوڑے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل پہ لازمی رکھنا ہے۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔